अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल दादी अम्मा की कहानियां में खुश आमदीद। हम छोटे हों या बड़े, दादी अम्मा की कहानियां सुनना तो सभी को पसंद है ना। अगर आप भी दादी अम्मा की मीठी मीठी कहानियां सुनना चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें ताकि आपको मिल सके वीडियो अपडेट्स। तो आज दादी अम्मा की कहानी है। किसी शहर में एक बड़ा भारी आलिम रहता था। वो दुनिया की तमाम ज़बानें जानता था। दुनिया में जितने इल्म हैं उन सब का भी माहिर था। जन्नत, दोज़ख, दुनिया, पाताल, आसमान, खुश्की, तरी, अंधेरा और उजाला, उसे सबका हाल मालूम था। आदमियों का तो जिक्र ही क्या, भूत, चुड़ैल, राक्षस वगैरह ऐसी कोई चीज न थी जिसका उसे पता ना हो। इतनी बातें आदमी दिल में किस तरह रख सकता है। इसीलिए उसने संदूक जैसी मोटी एक बड़ी जबरदस्त किताब बनाई। इसमें ये तमाम बातें लिख ली और सबका नाम और पूरा पूरा पता ठिकाना दर्ज कर लिया। लिखते लिखते उसकी किताब भर गई। जब उसे आसमान या हवा में से किसी को बुलाने की जरूरत होती या कोई जंतर मंत्र या जादू देखना होता तो वो इस किताब को अंधेरे में खोलता था। इसके सिवा वो हर वक्त एक अंधेरी कोठरी में बंद रखी रहती थी। वो अंधेरी कोठरी क्या थी? पहाड़ की खूह थी। उसमें लोहे की जंजीर से बांधकर और सुए का कफल चाबी लगाकर वो आलिम इस किताब को रखता था। अपने इल्म की ताकत से वो आलिम लोहे को सोना और सोने को लोहा बना सकता था। आदमी को भेड़ और भेड़ को आदमी बना सकता था। जब जरूरत हो किसी भूत चुड़ैल को बुलाकर उससे जो काम चाहता ले लेता। लेकिन वो और किसी को ये इल्म नहीं सिखलाता था। कितने ही आदमी आकर उसकी खुशामद करते, उसके पांव पड़ते, लेकिन किसी को वो अपने इल्म के समंदर में से एक बूंद भी ना देता। उसको हमेशा यह फिक्र सताए करती कि कभी मेरी गैर हाजिरी में कोई आदमी उस किताब को देखकर कुछ मालूम ना कर ले। इसीलिए वो किताब को इस तरह छुपा कर रखता कि किसी को भी पता न लगता कि कहाँ रखी है। हाँ, उसके खिदमतगार को ये जरूर मालूम होता था। ये बोना नौकर आका को बहुत प्यारा था। आलिम जब अपनी पोशीदा कोठरी में बैठकर करामात की अजीब व गरीब बातें किया करता, उस वक्त इन सब को देख देख कर बोने को बड़ी हैरानी होती। वो बड़ा गरीब था। जब वो देखता कि उसका मालिक लोहे के बड़े बड़े टुकड़ों को मंतर पढ़कर पानी के छींटों से सोना बना लेता है तो उसके दिल में बड़ा लालच आता। वो सोचा करता कि हाय, अगर ये मंतर पढ़ा हुआ पानी जरा मुझे भी मिल जाए तो फिर क्या है। लेकिन वो ऐसा बदनसीब था कि उस पानी का एक कतरा भी उसे कभी न मिलता। जब कभी वो मंतर फूंकते हुए पानी की प्याली ढूंढता तो उसे इस प्याली में पानी की एक बूंद भी न मिलती। प्याली इस कदर गर्म मिलती कि उसे छूना भी दुश्वार होता। तब वो अपने दिल में यही सोच कर रह जाता कि अगर कभी किताब को खोल कर देख लेने का मौका मिले तो उसे लोहे से सोना बनाने का मंत्र याद कर ले। लेकिन किताब मिलती किस तरह? आलिम उसे ऐसी मजबूत जंजीर से बांध कर रखता कि उसे तोड़ने या काटने की तो किसी में ताकत ही ना थी। रह गया उसे खोलना। सो वो कफल लगाकर चाबी को मंत्र के जोर से मालूम नहीं कहाँ उड़ा देता कि उसका पता ही ना लगता। इसीलिए बोने की ख्वाहिश बेहद थी मगर लोहे को सोना न बना सका। उसके दिन जिस तरह पहले तकलीफ से गुजरते थे वैसे ही गुजरते रहे। एक रोज क्या हुआ कि आलिम अपनी किताब खोलकर कुछ पढ़ रहा था। उसी वक्त अचानक कोई काम पेश आ गया और उसे कहीं बाहर जाना पड़ा। जल्दी में किताब को बंद करना भूल गया। वहीं खुली की खुली रह गई। बोना उस वक्त बाजार गया हुआ था। लौट कर घर आया तो देखा कि किताब खुली पड़ी है। उसकी खुशी का ठिकाना ना रहा। फौरन बड़ी तेजी से किताब के वर्क उलटने लगा। उसे डर था
کہ کہیں دیر ہو گئی تو مالک واپس نہ آ جائے۔ اسی لیے بڑی پھرتی سے ورق پر ورق الٹنے لگا، لیکن کہیں بھی اسے لوہے سے سونا بنانے کا منتر نہ ملا۔ سونا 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 ڈھونڈتے ڈھونڈتے وہ تھک گیا، لیکن سونے کا کہیں بھی نام نہ تھا۔ ہاں، کہیں کہیں سنہری سیاہی سے کچھ حروف لکھے ہوئے تھے۔ جوں جوں وقت گزرتا جاتا، بونے کی پریشانی بڑھتی جاتی۔ سوچتا تھا کہ اتنی محنت کر کے، ایسی تکلیفیں جھیل کر میں نے سونے کے پہاڑ تک تو آ پہنچا، لیکن اب تمام محنت ضائع ہو جائے گی۔ کبھی کبھی اسے ایسا معلوم ہوتا کہ سیڑھی پر کسی کے پیروں کی آہٹ ہو رہی ہے۔ یہ سوچتے ہی اس کا کلیجہ کانپ اٹھتا۔ بونا بڑی جلدی جلدی ورق الٹنے لگا، لیکن اس میں لکھی ہوئی باتیں اس کی سمجھ میں ذرا بھی نہیں آئیں۔ اچانک اسے معلوم ہوا کہ اب کی بار سونا بنانے کا منتر مل گیا۔ ایک صفحے کے سرے پر بڑے بڑے سنہری حروف میں لکھا ہوا تھا، شرن شیرن۔ بونے نے عالم کو سونے کے بجائے سورن کا لفظ استعمال کرتے سنا تھا، اسی لیے اسے پورا یقین ہو گیا کہ یہی سونا بنانے کا منتر ہے۔ خوشی کے مارے وہ شرن شیرن پکار اٹھا۔ لیکن ہیں یہ کیا؟ اس کے منہ سے شرن شیرن نکلتے ہی پوشیدہ کوٹھڑی کے لوہے کے دروازے بڑے دھماکے کے ساتھ کھل گئے اور ایک بڑی ڈرونی کالے رنگ کی مورت اس کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ اس کی صورت دیکھتے ہی ڈر کے مارے بونے کے حواس غائب ہو گئے۔ ہاتھ سے چھٹ کر کتاب بھی نیچے گر پڑی۔ وہ ڈرونی مورت اس کی طرف تند نگاہوں سے دیکھ کر خوفناک لہجے میں بول اٹھی، کیا چاہیے؟ مجھے کس لیے بلایا ہے؟ بونا رو کر کانپتے ہوئے لہجے میں بولا، کس نے تمہیں بلایا ہے؟ وہ ڈرونی مورت دانت پیس کر بولی، جانتا ہے میں راکشسوں کا راجا شرن ہوں، جلد بتا کیا چاہیے؟ ڈر کے مارے بونے کی زبان سے ایک لفظ بھی نہ نکلا۔ اس پر راکشس کو اور بھی غصہ آ گیا اور وہ کہنے لگا، یا تو جلد کوئی حکم دے، ورنہ ابھی گلا گھونٹ کر تجھے مار ڈالوں گا۔ بونا سوچنے لگا، اوہو، یہ حکم چاہتا ہے، لیکن وہ اس قدر ہکا بکا ہو گیا تھا کہ حکم دینے کو کچھ بھی نہ سوچ سکا۔ راکشس پہلے سے بھی زیادہ تند لہجے میں بولا، بتا، جلد کوئی کام بتا، ورنہ پھر میں تجھے کھا کر ہی جاؤں گا۔ یہ کہتے کہتے اس نے اپنے لمبے لمبے ناخنوں والا ہاتھ بونے کی گردن کی طرف بڑھایا۔ بونا سوچنے لگا کہ اب موت آ گئی۔ کچھ کہنا چاہتا تھا، لیکن گلا تو سوکھ رہا تھا، ایک لفظ بھی زبان سے نہ نکلا۔ ڈر کے مارے بدن تھر تھر کانپ رہا تھا، لیکن جو ہی راکشس کا ہاتھ اس کی گردن پر پڑا، اچانک اس کے منہ سے نکل گیا، پانی دو، پانی۔ اب کیا تھا؟ راکشس کو حکم مل گیا۔ وہ فوراً بونے کو چھوڑ کر ہٹ گیا اور پانی لانے لگا۔ گھڑے پر گھڑا لا کر اس کوٹری میں ڈالنے لگا۔ کوٹری میں کیچڑ ہو گیا، لیکن راکشس کا پانی لانا بند نہ ہوا۔ رفتہ رفتہ کوٹری میں پانی بھر گیا اور اوپر کو بڑھنے لگا۔ وہ دیکھو، ٹخنے ٹخنے ہو گیا، اب گھٹنے گھٹنے ہو گیا۔ لو، اب تو کمر تک آ پہنچا، گلا بھی پانی میں ڈوبنے لگا۔ بس اب موت آئی، اب تو ناک بھی پانی میں ڈوبا چاہتا ہے۔ جان پر آ بنی تھی تو بونے کے منہ سے حکم نکل گیا تھا، لیکن اب اس بلا کو روکے کس طرح؟ اور کچھ اسے معلوم ہی نہ تھا، اسی لیے پانی آنا بند نہ ہوا۔ آخر اتنا پانی بھر گیا کہ بونا اس میں ڈوبنے لگا۔ دل میں کہنے لگا، افسوس، میں نے سونے کا لالچ کیوں کیا؟ قریب تھا کہ بونا پانی میں ڈوب کر مر جائے کہ عالم گھر واپس آ پہنچا۔ جاتے جاتے اسے راہ میں اچانک خیال آیا کہ کتاب بند کرنا تو اسے بھول ہی گیا تھا، اسی لیے وہ راستے سے ہی لوٹ آیا۔ یہاں آ کر یہ تماشا دیکھا، سارے کمرے میں پانی ہی پانی بھر گیا تھا۔ پہلے تو اس کی سمجھ میں کچھ نہ آیا، لیکن جب اس نے غور سے سوچا تو سارا بھانپ لیا۔ تب فوراً منتر پھونک کر پانی کو سکایا اور شرن شیرن کو واپس بھیج کر
بونے کی جان بچائی۔ بونے کی جان تو بچ گئی، لیکن اس کے آقا کی محنت سے لکھی ہوئی بڑے کام کی کتاب پانی میں گھل کر بالکل ردی ہو گئی۔ اسی غم میں عالم گھر چھوڑ کر کہیں جنگل میں چلا گیا۔ بونے کو بھی اب سونے کی تمنا نہ رہی تھی، اپنے آقا ہی کے ساتھ چلا گیا۔ اگر آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہو تو ہماری ویڈیو کو ضرور لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں کل ایک نئی کہانی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔